السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعتماد پراپرٹیز آرے والا سے جی ایم بول رہا ہوں. یہ میرے پاس ہے تحصیل ضلع قصور کے اندر 110 ایکڑ رقبہ ارجنٹلی فور سیل ہے. ہر فصل کے لیے ماشاءاللہ موزوں یہاں گندم مکئی آلو وافر مقدار میں ہو رہے ہیں. مزید برآں آپ سے گزارش ہے کہ اگر ہمارے چینل پہ نیو کمر ہے تو کل ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں. ویڈیو پسند آئے گی لائک اور شیئر بھی کیجیے گا. بہت بڑا ڈیرا بجلی موقر موجود, اس کے علاوہ سولر پلیٹس پہ چلنے والی ایک عدد ٹربائن اس میں موجود ہے. انتہائی مناسب ریٹ کے ساتھ فور سیل ہے. اس کے لیے ہمارا نمبر نوٹ کر لیں 03014143788. آئندہ ویڈیو تک کے لیے بھائی کو اجازت. اللہ حافظ.